بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے، یہ فرماتے ہوئے سنا، یا ایہ الناس، اے لوگو، افش السلام، سلام کو پھیلاؤ، واطعم الطعام، اور کھانا کھلاؤ، وصل الارحام، اور صلہ رحمی کرو، وصلوا والناس نیام، اور نماز پڑھو اس وقت جب دوسرے لوگ سوئے ہوئے ہوں، تدخل الجنت بسلام، اگر تم ایسا کرو گے تو جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. خلقہ، اس نے پیدا کیا، خلق اللہ، اللہ نے پیدا کیا، خلق اللہ الناس، اللہ نے تمام انسانوں کو پیدا کیا، اور وہ تمام کا مفہوم الناس، الف لام جو ہے وہ ادا کر رہا ہے. ٹھیک، یہ تو آپ کا وہ فعل تھا جس میں آپ کہہ لیں کہ ایک مفعول آپ کا استعمال ہو گیا. جعل، اس نے بنایا، جعل اللہ، اللہ نے بنایا، جعل اللہ الارض، اللہ نے زمین کو بنایا، فعل فاعل مفعول، جملہ آپ کا مکمل ہو چکا ہے. لیکن ابھی بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ اس میں کمی محسوس ہو رہی ہے، یعنی ایک سوال پیدا ہو سکتا ہے، اللہ نے زمین کو کیا بنایا. ٹھیک، اگر میں کہتا ہوں کہ اللہ نے زمین کو ایک بچھونا بنایا، ایک فرش بنایا، تو اب یہ جو ایک فرش ہے یہ دوسرا مفعول ہوگا، اور وہ مفعول ہے چونکہ، لہٰذا وہ بھی حالت نصب میں استعمال ہوگا. تو جعل اللہ الارض فراشا. تو اب اس جملے میں الارض اور فراشا یہ دونوں اس کے مفعول ہیں، ذہن رکھیے گا. اللہ نے زمین کو ایک فرش بنایا. جعل اللہ السماء، اللہ نے آسمان کو بنایا. کیا؟ بناءً، ایک چھت. اللہ نے آسمان کو ایک چھت بنایا. اچھا، یہاں ایک پوائنٹ پچھلا ذہن میں تازہ کریں. فراشن آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے الف کے ساتھ لکھا ہے، اور بنان کو میں نے الف کے بغیر لکھا ہے. ہاں جی، کون سا پوائنٹ ہے یہاں پر؟ یعنی منصرف اسماء ہم نے پڑھا تھا، جب بھی حالت نصب میں استعمال ہوتے ہیں تو دو زبر کے بعد ایک الف ایڈ ہوتا ہے، یہ قاعدہ ہے. اس قاعدے کے دو ایکسیپشنز تھے، اگر تو اسم کے آخر میں گولتا آ جائے تو پھر الف ایڈ نہیں ہوگا، اور دوسرا ایکسیپشن تھا
کہ وہ الفاظ جو حمزہ پر ختم ہو اور حمزہ سے پہلے الف آ جائے تو بھی دو زبر کے بعد ایک الف آپ ایڈ نہیں کریں گے. تو یہ ساری چیزیں ذہن میں آپ نے رکھنی ہیں. اور پھر ترجمے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے فرق رکھا ہے نکرہ کا بھی. اللہ نے زمین کو ایک فرش بنایا, ایک کا میں نے اضافہ کیا, اور اللہ نے آسمان کو ایک چھت بنایا. اسی طرح حاسبہ ترجمہ کرتے جائیں. ماشاءاللہ مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ آپ لوگ فالو کر رہے ہیں اس کو. حاسبہ اس نے گمان کیا, حاسبہ زیدن زید نے گمان کیا. رفع میں آ گیا تو فائل ہو گیا آپ کا, وہ ظاہر ہو گیا. پہلے وہ ضمیر کی صورت میں تھا, اب یہاں پر ظاہر ہو گیا. حاسبہ زیدن زید نے گمان کیا. حاسبہ زیدن حامدن زید نے حامد کو گمان کیا. سمپل جو ہمارے پاس اردو میں فاعل اور مفعول کو رکھنے کا فارمولا ہے, نے فاعل کے ساتھ اور کو مفعول کے ساتھ, تو زید نے گمان کیا حامد کو. ابھی بھی دیکھیں اس میں کمی ہے. سوال پیدا ہوتا ہے کیا گمان کیا, تو آپ کہیں گے عالمن, ایک عالم. اب یہ بات مکمل ہوگی. حاسبہ زیدن حامدن عالمن, زید نے حامد کو ایک عالم گمان کیا. تو یہاں پر حامدن اور عالمن یہ دو اس کے مفعول ہو گئے. تو ایک پوائنٹ ہم نے آج مزید پڑھا کہ کچھ افعال ایسے ہوتے ہیں جنہیں ایک سے زائد مفعول کی ضرورت ہوتی ہے, ٹھیک, اور مفعول چونکہ حالت نصب میں ہوتا ہے لہٰذا اسے آپ کو پہچاننے میں کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی. جملہ فعلیہ کے تین اجزاء ہم پڑھ چکے ہیں, فعل, فاعل, مفعول. آج ہم جملہ فعلیہ کا ایک چوتھا جز پڑھنے لگے ہیں, ٹھیک ہے. وہ چوتھا جز کیا ہے, اردو میں ایگزامپل رکھتا ہوں پھر اس کی عربی کرتے ہیں. زید کرسی پر بیٹھا, کام کیا ہوا اس میں, بیٹھنے کا. بیٹھا آپ کا فعل ہے, فعل ماضی. فاعل کون ہے, زید آپ کا فاعل ہے. مفعول, آپ دیکھیں یہاں وہ پوائنٹ آپ نے اپنے ذہن میں ہے, بڑا ٹیڑھا سا پوائنٹ, لیکن یہ آپ نے اس کو کلیئر کرنا ہے. مفعول دیکھیں کن افعال کا ہوتا ہے, جو متعدی افعال ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. مفعول ہم نے پڑھا ہے وہ ٹرانزٹیو ورب اور انٹرانزٹیو ورب کے حوالے سے. مفعول متعدی افعال کا استعمال ہوگا. اب یہ بیٹھنا جو فعل ہے یہ متعدی ہے کہ لازم ہے, یہ لازم ہے نا. میں نے کو بتایا تھا کہ لازم افعال کون سے ہیں, انٹرانزٹیو ورب آپ کے کون سے ہیں جب فعل کا اثر خود فاعل پر ہو. متعدی ہوتا ہے فاعل سے آگے ٹرانسفر ہو کسی اور پر, ٹھیک. تو اب یہ بیٹھنا آپ کا لازم فعل ہے, یہ آپ کا فعل ہو گیا. زید آپ کا فاعل ہو گیا. اب اس جملے میں مفعول نہیں ہے کیونکہ لازم فعل ہے, لازم فعل کا مفعول نہیں ہوگا. لیکن یہ کرسی پر, اب یہ ایک اور جزو آ گیا ہے ہمارا جملہ فعلیہ میں. اس جزو کو ہم کہیں گے متعلق فعل. آپ کو یاد ہوگا جب جملہ اس میں ہم نے پڑھا تھا تو ہم نے مبتدا خبر اور پھر متعلق خبر ایک ایڈ کیا تھا, تو یہ اب چوتھا جزو جملہ فعلیہ میں ایڈ ہو رہا ہے, متعلق فعل. پتہ آپ کو صرف یہ, اگر آپ کا ٹرانزٹیو اور انٹرانزٹیو ورب کا کنسیپٹ کلیئر ہے تو اس وقت آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ مفعول ہے یا پھر متعلق فعل ہے, ٹھیک ہے. آپ کو ابھی انشاءاللہ تعالی مزید ایک سٹیپ ہم آگے جائیں گے تو زیادہ بات انشاءاللہ کلیئر ہوگی. اب یہ کرسی پر, اس کے عربی آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے, یہ کون سا مرکب ہے,
مرکب جاری, اور مرکب جاری آپ پڑھ چکے ہیں ٹھیک, تو مرکب جاری کو بھی اپنے یہاں پر بھی جاری رکھنا ہے. ہاں جی, عربی اس کی بنائے بیٹھنے کے لیے کیا لفظ استعمال ہوتا ہے؟ جلسا, وہ بیٹھا. اب وہ کو ظاہر کر دیا تو ہمارا زیادہ آ گیا جلسا زیدن, زید بیٹھا. اب مفعول نہیں ہے کرسی پر, یہ ہمارا متعلق فعل ہے, تو ہمیں اب چوتھا کلر یوز کرنا پڑے گا, علی الکرسی. جلس زید علی الکرسی. کلیئر ہو گیا؟ ایک جملہ اور لکھتا ہوں. حامد گھر سے مسجد کی طرف گیا. جی, فعل کیا اس میں؟ گیا. گیا آپ کا فعل ہے, یہ آپ کا فعل ہو گیا. فاعل کون ہے؟ حامد. اب یہ گھر سے مسجد تک, اب یہ مفعول نہیں ہے. گیا آپ کو بتا رہا ہے یہ جانا, ایک لازم فعل ہے ٹھیک ہے. اب یہ گھر سے مسجد تک, یہ آپ کا کیا کہلائے گا؟ یہ آپ کا متعلق فعل کہلائے گا. جی, ٹرانسلیٹ کر دیں اس کو. جانے کے لیے ذہابا, حامدن گھر سے, کی عربی آپ کو آتی ہے, من البیتی مسجد کی طرف, ال المسجد. ذہب حامدم من البیتی ال المسجد. تو آپ دیکھیں ان شاء اللہ تعالیٰ جب عربی آپ کے سامنے لکھی ہوگی تو تھوڑا سا آپ غور کریں گے تو ٹرانسلیشن کوئی مشکل نہیں ہے آپ کے لیے. ذہابا, وہ گیا. ذہابا حامدن, اب اپنے کا اچھا اچھا وہ جو تھا وہ ظاہر ہو گیا کیونکہ رفع میں آ گیا, تو حامد گیا. من البیتی گھر سے, ال المسجد مسجد کی طرف. اب آپ کے ذہن میں شاید سوال یہ پیدا ہو رہا ہو کہ یہ متعلق فعل شاید صرف لازم افعال کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے, متعدی افعال میں بھی آپ کا متعلق فعل استعمال ہو سکتا ہے. مثلا ایک ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو. فائل ضمیر کی صورت میں, مفعول ضمیر کی صورت میں, یہ چیزیں ساتھ ساتھ میں دہراتا رہوں گا تاکہ آپ بھول نہ پائیں اس کو. انہوں نے اس کو کوڑے کے ساتھ مارا ٹھیک. اب اس میں فیل کیا ہے؟ مارا. فائل کون ہے؟ کس صورت میں ہے فائل؟ ضمیر کی صورت میں. تو فوری طور پہ پوائنٹ آپ کے ذہن میں آئے گا کہ گردان چلے گی. مفعول ہے, مارنا ظاہر بات ہے ایک متعدی فعل ہے, نہ بھی ہوتا تو فعل متعدی ہی رہنا تھا, لیکن یہاں پر موجود بھی ہے اور وہ کیا ہے؟ اس کو ٹھیک. تو آپ کا مفعول, اور مفعول کی صورت میں, وہ بھی ضمیر کی صورت میں ہے. تو فاعل اور مفعول دونوں آپ کے ضمیر کی صورت میں ہیں. فعل, فاعل, مفعول, تین اجزاء مکمل ہو گئے. اب یہ کوڑے کے ساتھ یہ کیا ہے؟ یہ آپ کا متعلق فعل ہے.
یعنی کوڑے کے ساتھ کی انگریزی کیا ہوگی؟ ود کوڑا, ٹھیک ہے. اور ود کے لیے آپ کیا استعمال کرتے ہیں؟ با. ہم نے حروف اشارہ میں بنیادی پہلا حرف جو پڑھا تھا وہ با پڑھا تھا نا, کہ با جو ہے وہ ساتھ, یعنی انگریزی کا جو ود ہے ان معنی میں استعمال ہوتا ہے. اب سب چیزیں آپ کے سامنے آ گئی ہیں, اس کو ٹرانسلیٹ کر دیں, میں نہیں سمجھتا کوئی مشکل ہوگا. جی, انہوں نے مارا, پہلے ہم اس کو کہیں گے فاعل ضمیر کی صورت میں تھا لہذا گردان چلی, ضربا ضربا ضربو. ضربو, انہوں نے مارا, انہوں نے اس کو مارا. ضربو ہو, یہاں کون سا پوائنٹ ہے؟ الف ختم ہو جائے گا جب مذکر غائب کی ضمیر کے بعد جب کوئی ضمیر آتی ہے تو الف لکھنے میں نہیں آتا. ضربو ہو, انہوں نے اس کو مارا کوڑے کے ساتھ. کوڑے کی عربی ہوتی ہے سوتن, قرآن مجید میں بھی استعمال ہوئے لفظ. تو بس سعوتی, ضربوہ بس سعوتی, انہوں نے اس کو کوڑے کے ساتھ مارا, ٹھیک ہو. اور مزید آپ اس میں ایڈیشن کرنا چاہتے ہیں تو آپ کی مرضی ہے. انہوں نے اس کو کوڑے کے ساتھ ایسے مارا جیسے مارا جاتا ہے, تو پھر مفعول مطلق کا استعمال ہو جائے گا ضرباً, ٹھیک ہے. پھر کیوں مارا, وجہ بیان کرنے کے لیے مفعول لہو آپ استعمال کر سکتے ہیں. کب مارا, کس جگہ پر مارا, ان دونوں کے لیے مفعول فی استعمال کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اکیلے مارا یا کوئی اور بھی ساتھ تھا, اگر وہ ایڈ کرنا ہے تو مفعول ماہو کا استعمال کیا جا سکتا ہے. تو کل جو ہم نے مفاعل خمسہ پڑھے تھے تو وہ بعد میں اس میں آپ ایڈ کر سکتے ہیں. بہرحال ہمارا بنیادی جملہ جو ہے اب اس میں آج چوتھا جز آ گیا, فعل فاعل مفعول اور متعلق فعل. ان شاء اللہ تعالیٰ آج ایک حدیث میں آپ کو کرواؤں گا گرامیٹیکلی, اور مجھے امید ہے کہ آپ کو انتہائی خوشی ہوگی کہ آپ حدیث کو گرامیٹیکلی اس کا انالیسس کر سکیں گے. صرف جملہ فعلیہ کو ابھی ہم نے اسٹارٹ ہی کیا, ابھی بہت ساری چیزیں ہم نے پڑھنی ہیں, لیکن ان شاء اللہ تعالیٰ ایک حدیث آپ کے سامنے یہاں پر بورڈ پر لکھی ہوگی. میں اردو لکھوں گا تو بھی آپ اس کی عربی کر لیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ, اور اگر عربی لکھوں گا تو اس کو ٹرانسلیٹ کرنا آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ. بس اس کے لیے تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا, اور وہ ایک ٹاپک ہے بیچ میں, اب میں اس کو شروع کرنے لگا ہوں. دیکھیں, ہم نے اب تک جتنی بھی ایگزامپلس کی ہیں جملہ فعلیہ میں, ہم نے اب تک جتنی بھی ایگزامپلس کی ہیں اس میں فاعل اور مفعول وہ دونوں مفرد تھے. میں نے فاعل کو بھی مفرد یوز کیا, میں نے مفعول کو بھی مفرد یوز کیا, لیکن ہمیشہ ایسا نہیں ہوگا. آپ کا فاعل بھی بعض اوقات مرکب ہو سکتا ہے اور بعض اوقات آپ کا مفعول بھی مرکب ہو سکتا ہے, اور کسی جملے میں دونوں بھی مرکب ہو سکتے ہیں. تو ہمارا نیکسٹ جو ٹاپک ہے وہ ہے جملہ فعلیہ میں فاعل اور مفعول بطور مرکب. حامد کے بھائی نے زید کی مدد کی, زید نے حامد کے بھائی کی مدد کی. ناصر کے لڑکے نے زاہد کے لڑکے کو مارا. تین جملے, پہلے جملے سے سٹارٹ لیتے ہیں. تعین کرنا ہمارے لیے ضروری ہے, فعل فاعل مفعول, اور اب ایک چیز آپ نے اضافہ اور کرنا ہے اس میں کہ متعلق فعل بھی ڈھونڈنے کی کوشش کرنی ہے اگر وہ تو موجود ہے. اگر نہیں ہے تو پھر فاعل اور مفعول کو دیکھنا ہے کہ وہ مفرد کی صورت میں استعمال ہوئے ہیں یا مرکب کی صورت میں استعمال ہوئے ہیں. جی, پہلے جملے کو لیں, اس میں آپ کا فعل مدد کی, فاعل حامد کا بھائی, فائل اب آپ کا حامد کا بھائی ہے, ذہن میں رکھیے گا. خالی حامد نہیں ہے نہ بھائی ہے, اصل مدد کرنے والا تو بھائی ہے لیکن حامد کا ذکر اس میں آیا ہے. بالکل یہ وہی چیز ہے جب ہم نے جملہ اسمیہ پڑھا تھا کہ جملہ اسمیہ میں آپ کا مبتدا مرکب تھا,
خبر بھی مرکب تھی اور کبھی دونوں مفرد تھے. یہ وہی کانسیپٹ ہے. اب آپ کا فاعل اور مفعول کبھی مفرد ہوں گے اور کبھی مرکب ہوں گے. جی اس کو اب ہم ٹرانسلیٹ کر لیتے ہیں. مدد کرنے کے لیے نصرا. ہاں جی, کس نے مدد کی ہے؟ حامد کے بھائی نے. میں چاہوں گا کہ اس کو اس کا تعین کر دوں تاکہ بات بالکل کلیئر ہو جائے. یہ فعل ہے آپ کا, یہ آپ کا فاعل ہے, یہ آپ کا پورا جو ہے یہ فاعل ہے, حامد کا بھائی, اور زید آپ کا یہ مفعول ہے. جی حامد کا بھائی کون سا مرکب ہے؟ مرکب اضافی. ہاں جی مرکب اضافی. حامد کے بھائی کی عربی کیا ہے؟ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اخن اور ابن دو الفاظ کے بارے میں خاص طور پہ کہ جب یہ مضاف ہو کر آتے ہیں تو ان کا اعراب ایک اور طریقے سے ظاہر کیا جاتا ہے. اخن کو ہم حالت رفع میں اخو لکھتے ہیں, حالت نصب میں اخا اور حالت جر میں اخی. یعنی اخن مضاف ہو کر آئے گا تو حالت رفع میں اخو, حالت نصب میں اخا اور حالت جر میں اخی. اخو اخا اخی کب؟ جب مرکب اضافی میں استعمال ہوگا, ورنہ نارملی یہ اخن اخن اور اخن ہی استعمال ہوگا, دھیان میں رکھیے گا. ہاں جی حامد کا بھائی کیا بنے گا؟ اخو حامد ان فائل ہے نا, فائل حالت رفع میں ہوگا تو حالت رفع میں ہم اخو شکل استعمال کریں گے. نصرا اخو حامدن. اب آپ نے یہاں پر پریشان نہیں ہونا کہ آپ نے تو کہا کہ فاعل حالت رفع میں ہوتا ہے, یہ تو جر میں چلا گیا. اصل حیثیت مرکب اضافی میں کس کو حاصل ہوتی ہے؟ مضاف کو. تو مضاف کے اعراب سے آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ حالت رفع ہے یا نصب ہے. نصر اخو حامدن کس کو؟ زیدن. کلیئر ہو گیا جملہ؟ دوسرے جملے کی طرف آئیں. اس میں آپ کا فعل وہی مدد کی, فاعل زید, مفعول اب کون ہے؟ حامد کا بھائی. اس جملے میں آپ کا فاعل مرکب تھا, اس جملے میں آپ کا مفعول جو ہے مرکب کی صورت میں آ گیا. ٹھیک ہے تو ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں, کوئی مشکل بات نہیں ہے. جی نصرا اب دیکھیں حامد کا بھائی کی عربی ہم نے بنائی تھی اخو حامدن نارمل حالت رفع میں, لیکن اب وہ اخو حامد اس جملے میں مفعول کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے, لہٰذا حالت نصب میں استعمال ہوگا. تو اخو حامدن سے وہ کیا بن جائے گا؟ اخا حامدن. نصر زیدن اخا حامدن. جی کلیئر ہو گیا پوائنٹ؟ اخو اخا اخی, رفع میں اخو, نصب میں اخا. یہاں پر حالت رفع میں فاعل کے طور پہ تھا تو اخو حامدن, وہاں مفعول کے طور پہ آیا تو اخا حامدن. جی تیسرا جملہ. ناصر کے لڑکے نے زاہد کے لڑکے کو مارا. کام اس میں مارنے کا ہوا ہے, فاعل کون ہے؟ ناصر کا لڑکا, اور مفعول کون ہے؟ زاہد کا لڑکا, اور فاعل اور مفعول دونوں مرکب کی صورت میں. ہاں جی ہم پہلے رفع عمل میں ناصر کا لڑکا اور حامد کا لڑکا اس کو کنسٹرکٹ کر لیتے ہیں تاکہ ہمارے لیے مشکل نہ ہو. دونوں مرکب اضافی ہیں. ولد ناصرن, ٹھیک ہے جی, ناصر کا لڑکا ولد ناصرن, اور اگر زاہد کا لڑکا ہو تو ولد زاہدن. کلیئر ہو گیا؟ ہاں جی اب ناصر کا لڑکا فاعل ہے,
لہٰذا یہ حالت رفع میں استعمال ہوگا. اور زاہد کا لڑکا مفعول ہے لہٰذا وہ حالت رفع میں نہیں بلکہ حالت نصب میں استعمال ہوگا. تو جملہ بنوا دیجئے. جی ضربا. جی ولد ناصر. ولد زاہد. اعراب شاید آپ کو اب وہ بات یاد آئی ہوگی میں نے کہا تھا آپ سے کہ عربی زبان میں اہم ترین چیز جو ہے وہ اعراب ہے. یہ ایگزامپل کلیئر ہوگی. اس جملے کو میں مٹا رہا ہوں. اب میں ان کا اعراب چینج کرتا ہوں. ضربا ولد ناصر ولد زاہد. اعراب میں نے تبدیل کر دیا, جملے کا مفہوم بدل گیا. اب مارنے والا زاہد کا لڑکا ہے. اب زاہد کے لڑکے نے ناصر کے لڑکے کو مارا. اس جملے کو ٹرانسلیٹ کریں. اس نے مارا ناصر کے لڑکے کو. ماشاءاللہ. ناصر کے لڑکے نے مارا, مفعول نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب یہ وہ دیکھیں وہ چیز ہے کہ آپ نے تھوڑی سی چینجز اس میں پیدا کی اور مفہوم چینج ہو گیا. لے جی, اب اس کے بعد کچھ جملے اس کی پریکٹس کے, پھر ان شاء اللہ تعالیٰ ہم حدیث کی طرف آتے ہیں. عظیم اللہ نے سچ کہا. ہاں جی, سچ کہا اس میں فعل ہے اور فاعل کون ہے؟ عظیم اللہ. خالی اللہ نہیں بلکہ عظیم اللہ. اور فاعل کس مرکب کی صورت میں آپ کے سامنے آیا؟ مرکب توصیفی. ماشاءاللہ. تو مرکب توصیفی آپ بھولیں نا, اس لیے جملہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. ہاں جی, سچ کہنے کے لیے صدا کا, اور عظیم اللہ مرکب توصیفی آپ کو بنانا آتا ہے. کنسٹرکٹ آپ کریں گے دو تیر لگا کر, اور وہ اللہ العظیم, عظیم اللہ. تو صدق اللہ العظیم. آپ ہر دفعہ تلاوت کے بعد یہ الفاظ سنتے ہیں, صدق اللہ العظیم. چونکہ اس وقت ہم عظیم پر وقف کرتے ہیں, لہذا آپ کو اس آخری حرف کی حرکت کے بارے میں معلوم نہیں ہوتا. آج آپ کو پتہ چل گیا کہ اصل میں یہ مرکب توصیفی فاعل کے طور پہ استعمال ہوا ہے. صدق اللہ العظیم, عظیم اللہ نے سچ کہا. جی, تیرے رب نے مدد کی. فعل کیا ہے؟ مدد کی. اور فاعل کون ہے؟ تیرا رب. تیرا رب کون سا مرکب ہے؟ مرکب اضافی. ہاں جی, ٹرانسلیٹ کروا دیں. نصارا ربو کا. نصارا ربو کا, تیرے رب نے مدد کی. الم ترا کیفا فعل ربو کا. فعل ربو کا, اسی جملے کو ساتھ رکھیں. ناصر ربو کا, تیرے رب نے مدد کی. فعل ربو کا, تیرے رب نے کیا. ٹھیک ہے, کیا تو نے نہیں دیکھا کہ کیفا فعل ربو کا, تیرے رب نے کیسا کیا. ٹھیک. جی, محمود کے دونوں لڑکے بیمار ہو گئے. کام کیا ہوا اس میں؟ بیمار ہونا یہ فعل ہے, اور فاعل کون ہے؟ محمود کے دونوں لڑکے. ماشاءاللہ, بس یہ آپ نے پہچان کرنی ہے فاعل اور مفعول کی, کہ وہ مفرد ہے یا مرکب ہے. آگے آپ کو جملہ بنانا آ گیا الحمدللہ. جی, بیمار ہونے کے لیے میم را ضاد مادہ استعمال ہوتا ہے, اور فاعلہ کی ڈائی سے مردہ. فاعل اسم ظاہر ہے,
فاعل اسم ظاہر ہے اور ہے مثنی. جملہ فعلیہ کا اہم ترین قاعدہ, فاعل آپ کا اسم ظاہر ہو تو چاہے واحد ہو چاہے مثنی ہو چاہے جمع ہو فعل واحد استعمال ہوگا. تو ہم نے مرد ورب استعمال کرنا ہے اس کا مرد. ہاں جی, محمود کے دونوں لڑکے, کون سا مرکب ہے؟ مرکب اضافی. یہ میں بنوانا پڑے گا مجھے کیونکہ مجھے کافی جو ہے اس بات کا احساس ہے کہ یہ ترکیب شاید آپ کو بھول گئی ہو. جی کیسے بنے گا؟ دو لڑکے ولدانی, اور محمود ہمارا, یہ وکیبلری ہم نے لکھ لی. آپ کا مضاف مضاف الیہ, مضاف کے لیے دو شرائط الف لام کے بغیر. پہلی شرط پوری کریں. جی ولدانی, پہلی شرط پوری ہوگی, الف لام نہیں لگایا میں نے. دوسری شرط اعراب ہلکا ہوگا. مثنیٰ کا اعراب کیسے ہلکا ہوتا ہے؟ نون ہٹا دیتے ہیں, ہٹا دیں. ولدا, نون ہٹ کے اعراب ہلکا ہو گیا. مضاف کی دونوں شرائط پوری ہو گئیں. مضاف الیہ ایک ہی شرط ہے, حالت جر میں ہوتا ہے. لے جائیں. محمودن, ولدا محمودن. تو مردا ولدا محمود, محمود کے دونوں لڑکے بیمار ہو گئے. ہاں جی کلیئر ہے؟ کوئی کنفیوژن تو نہیں؟ دیکھیں باتیں وہ پچھلی جو ہیں وہ آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ اگر بھول گئی ہیں تو پریشانی صرف اس صورت میں ہو سکتی ہے آپ کو. اگر وہ باتیں یاد ہیں کہ مرکب ہم نے بنائے کیسے تھے, کوئی بھی چیز میں ہٹ کے نہیں اس سے بیان کر رہا, جو کچھ پڑھایا ہوا ہے وہی چیزیں دہرا رہا ہوں. لوگوں نے اللہ کا کلام سنا. جی فعل کیا ہے اس میں؟ سنا. فاعل لوگ, مفعول اللہ کا کلام. ٹھیک ہے, فاعل آپ کا اسم ظاہر ہے, جمع ہے لیکن فعل واحد آئے گا. سننے کے لیے سمع. ہاں جی لوگ حالت رفع میں ہوں گے. سمعن ناسو, اناسو, اناسا, اناسی, تینوں عربی حالتیں ذہن میں رہنی چاہیے. سمع الناسو, لوگوں نے سنا. کیا سنا؟ اللہ کا کلام. اللہ کا کلام اگر سائڈ پر کر کے آپ اسے کنسٹرکٹ کریں تو کلام اللہ ہی, کیونکہ ہم نے تمام کنسٹرکشن حالت رفع میں بنائی تھی کلام اللہ ہی, لیکن اب اس جملے میں مفعول کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے تو کلام اللہ ہی بن جائے گا, حالت نصب میں آئے گا. تو سمع الناسو کلام اللہ ہے. اللہ نے اپنی رحمت کا دروازہ کھول دیا. جملہ لمبا دیکھ کے کبھی نہیں گھبرانا, آپ نے ذہن رکھیے گا جتنا مرضی جملہ لمبا ہو. آپ کا کام صرف یہ کہ آپ اس میں تعین کر لیں کہ فعل کیا ہے, فاعل کون ہے, مفعول کون ہے, ظاہر ہے, ضمیر ہے, مفرد ہے, مرکب ہے, متعلق فعل ہے. یہ چیزیں آپ نے اگر ڈھونڈ لیں تو ٹرانسلیشن کوئی مشکل نہیں ہے. جی اس میں فعل کیا ہے؟ کھول دیا فعل ہے آپ کا. کھولنے والا کون ہے؟ فاعل اللہ. اور مفعول کیا ہے؟ ہاں جی پھر اگر دیکھیں آپ رحمت کا دروازہ کہیں گے تو پھر اپنی کو کہاں ایڈجسٹ کریں گے, وہ آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا. لہٰذا پورا ایک حصہ جو ہے وہ آپ کا مفعول کے طور پہ استعمال ہوگا, اپنی رحمت کا دروازہ. کھولنے کے لیے فاتحہ, فتح. فتح فاعل آپ کا حالت رفع میں. فتح اللہ, اللہ نے کھول دیا.
اپنی رحمت کا دروازہ. اب یہ اپنی رحمت کا دروازہ کون سا مرکب ہے؟ مرکب اضافی لیکن پیچیدہ, اپنی رحمت کا دروازہ. اب یہ اپنی کے لیے میں لفظ کیا استعمال کروں گا, یعنی یہ میں کس کے لیے استعمال کر رہا ہوں؟ اللہ کے لیے نا, یعنی تھرڈ پرسن کے لیے استعمال کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, جب آپ اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ اپنی رحمت کا دروازہ کھول دے, تو آپ پھر سیکنڈ پرسن کی بات کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ اللہ سے آپ مخاطب ہیں, اے اللہ تو اپنی رحمت کا دروازہ کھول دے. دعا مانگتے ہیں آپ, اسے میچ کیجیے گا, دیکھیں آپ کے سامنے بات آ جائے گی. تو اللہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنی رحمت کا دروازہ کھول دیا, تو اب اللہ جب فرسٹ پرسن کے طور پہ بات کریں گے تو وہ اپنے لیے لفظ بھی اپنا ہی استعمال کریں گے, تو یہ اپنا لفظ یہ تھرڈ پرسن کے لیے استعمال ہوگا. لہٰذا اپنی رحمت کا دروازہ سے مراد یہاں ہے اس کی رحمت کا دروازہ. ٹھیک ہے, اس کی رحمت کا دروازہ. اب اس کی رحمت کا دروازہ اس کو میں یہیں کنسٹرکٹ کرتا ہوں تاکہ آپ کو آسانی ہو جائے, اس کو تھوڑا پیچھے کر کے لکھ دیتا ہوں. جی, پیچیدہ مرکب اضافی ہم کیسے کنسٹرکٹ کرتے ہیں؟ سروں سے پکڑتے ہیں, مضاف مضاف الیہ اور درمیان والا حصہ جو ہے وہ دونوں حیثیتیں اختیار کی رکھتا ہے, مضاف کی بھی اور مضاف الیہ کی بھی. دروازے کی عربی کیا ہوتی ہے؟ بابن. وکیبلری لکھ لیتے ہیں. رحمت کی عربی رحمتن, اور اپنی یعنی اس کی, اس کے لیے ہم ضمیر کون سی استعمال کریں گے؟ تھرڈ پرسن کے لیے ہوا کی ضمیر استعمال کرتے ہیں نا. ٹھیک, ہاں جی. اب یہ ہمارا مضاف ہے, مضاف اور مضاف کے قواعد اپلائی کریں, کیا بن گیا؟ بابو. مضاف الیہ کی طرف آ جائیں, ضمائر جب مضاف الیہ کی جگہ پہ استعمال ہوتی ہیں تو جر والی ضمائر استعمال ہوتی ہیں, کون سی استعمال ہوگی؟ اٹیچڈ ہو. رحمت ان کا ورڈ مضاف بھی ہے, مضاف الیہ بھی. ابھی دیکھیں ساری باتیں وہی پرانی باتیں دہرائی جا رہی ہیں. مضاف بھی ہے, مضاف الیہ بھی ہے. اس کا مضاف الیہ تو حالت جر میں چلا جائے گا, رحمتن رحمتن رحمتن. ٹھیک ہے, یعنی پہلے اس پہ مضاف الیہ کے قواعد اپلائی کر دیتے ہیں, رحمتن. پھر چونکہ یہ اس کا مضاف بھی ہے لہذا اس پر الف لام بھی داخل نہیں ہوگا اور اس کا اعراب بھی ہلکا ہوگا, تو یہ بن گیا رحمتی. اب یہ ضمیر اٹیچ ضمیر ہے, اس کے ساتھ ملا کر لکھیں گے آپ, ہو سے پہلے زیر آ جائے تو اس پہ کون سی حرکت آتی ہے؟ کھڑی زیر. یعنی نارمل حالت رفع میں ہم بنا رہے ہیں, بابو رحمتی ہی, اس کی رحمت کا دروازہ. اب یہ کنسٹرکشن جب ہم اس جملے میں مفعول کی جگہ پر استعمال کریں گے تو حالت نصب میں آ جائے گی, تو حالت نصب میں آئے گی تو کیا بن جائے گا؟ پورا جملہ میں آپ کے سامنے لکھتا ہوں تاکہ وہاں کنفیوژن نہ ہو جائے آپ کو. فتح اللہ بابا رحمتی ہی, اللہ نے اپنی رحمت کا دروازہ کھول دیا. مسجد میں داخل ہوتے وقت کیا جواب, کیا دعا مانگتے ہیں اللہ سے؟ ذرا غور کیجئے گا ان الفاظ پہ, اللہم افتح. ٹھیک ہے, اللہم افتح, اے اللہ تو کھول دے. اب وہ کھول دے یہ ایک فعل امر ہے, وہ ابھی ہم نے پڑھنا ہے, یہ ہے ماضی فتح, وہ ہے افتح, تو کھول دے. آپ دعا کر رہے ہیں اسے, لی میرے لیے, اپنی رحمت کے دروازے. یہاں میں نے بابن واحد استعمال کیا, وہاں اب واب لگا لیں, وہ مفعول کے طور پہ آئے گا وہاں بھی, تو اب وابا رحمتی کا. اب چونکہ آپ اللہ سے مخاطب ہیں نا, تو اس لیے اب وابا رحمتی کا کہہ رہے ہیں آپ, کہ تیری رحمت کے دروازے, اے اللہ تو تیری رحمت کے دروازے کھول دے. مراد ہے اللہ تو اپنی رحمت کے دروازے کھول دے. اللہم افتح لی ابواب رحمتک.
اور یہ سمپل جملہ ہے کہ اللہ نے اپنی رحمت کا دروازہ کھول دیا. ایڈ کر سکتے ہیں اللہ نے میرے لیے اپنی رحمت کا دروازہ کھول دیا. اب میرے لیے کیا جملہ ہے, میں حیثیت کیا ہوگی اس کی, میرے لیے متعلق فعل, جار مجرور متعلق فعل ہم نے بنایا نا, تو آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں فتح اللہ لی باب رحمتہ, اللہ نے میرے لیے اپنی رحمت کا دروازہ کھول دیا. کلیئر ہو رہا ہے کچھ؟ چلے نہیں جی, کچھ ایگزامپلس ہو گئی ہیں, امید ہے کہ کافی کانسیپٹ آپ کا کلیئر ہو گیا ہوگا. تو حدیث کا میں نے آپ سے کہا تو آج میں آپ کو ایک حدیث کرواتا ہوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور اس امید پہ کہ انشاءاللہ تعالی آپ اسے باقاعدہ کریں گے. اس کے لیے کچھ ہم الفاظ جو ہیں وہ پہلے لکھ لیں جو اس میں استعمال ہوں گے, پھر ان الفاظ کو میں وہاں پر جوڑوں گا اور آپ اس کا مفہوم انشاءاللہ تعالی آپ نکالیں گے. لعنت کرنا, لعنت بھیجنا, ٹھیک ہے, دو طرح ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں. یہ کام کا نام ہے لعنت کرنا, ٹھیک ہے. زمانہ نہ پایا جائے کام کا مفہوم ہو تو وہ اسم ہوتا ہے, ذہن میں رکھیے گا, ٹھیک. اگر زمانہ پایا جائے تو پھر وہ فیل ہو جائے گا. لعنت کرنا یہ اسم ہے, آپ اسے ماضی میں لانا چاہتے ہیں تو کیا کریں گے, لعنت کی, ٹھیک ہے, یعنی لعنت کی, لعنت کی, اس کے لیے ورب استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں لعنا, اور لعنا پہلا سیکھا ہے تو لہذا اس کا ترجمہ ہوگا اس نے لعنت کی, اس نے لعنت بھیجی. کلیئر ہو گیا؟ اچھا, اب ظاہر بات ہے لعنت کسی پر بھیجی جاتی ہے, کسی کو لعنت کی جاتی ہے, ٹھیک. اب جس کو لعنت کی جائے گی وہ مفعول ہوگا آپ کا, ٹھیک. اچھا, پھر سود کو عربی زبان میں کیا کہتے ہیں آپ کو پتا ہے؟ ربا. اکثر آپ جگہ لکھا ہوا دیکھتے ہیں جی, ربا فری, ٹھیک ہے, ربا فری, ربا. اب ربا کو لکھنے کے دو طریقے ہیں, ایک تو ہم سمپلی اسے اس طرح لکھ سکتے ہیں, علی الف لام کے ساتھ ہی میں اس کو لکھتا ہوں تاکہ آپ کو کنفیوژن نہ ہو, ار ربا ایک لکھنے کا تو یہ طریقہ ہے, یا اس کو اس طریقے سے بھی لکھا جا سکتا ہے ار ربا, بالکل جس طرح اصلاح آپ لکھتے ہیں نا, آپ نے کبھی غور کیا ہو ازکا وہ کیسے لکھتے ہیں, اسی طریقے سے لکھتے ہیں ار ربا, ار ربا. سود, سود کو کہتے ہیں ربا. اچھا, سود یا تو کوئی کھانے والا ہوگا, ٹھیک ہے. اب یہ کھانے والا, اس کو عربی میں کہا جاتا ہے آکلن, آکلن کھانے والا. یہ جتنے بھی والا کے مفہوم ہوتے ہیں نا, یہ میکسیمم آپ ورڈز آپ دیکھیں گے اس اسٹیج پہ, ابھی اس کو سمجھ لیں. میں کہوں گا مدد کرنے والا, ناصرن, ناصرن. مارنے والا, ضاربن. قتل کرنے والا, قاتلن. گواہی دینے والا, شاہدن. لکھنے والا, کاتبن. ایک ہی وزن آپ کے سامنے آ رہا ہے, آکلن, کاتبن, شاہدن, حامدن, ساجدن, ناصرن. یہ سب میں اس کام کا کرنے والے کا مفہوم آپ دیکھ رہے ہیں کہ پایا جا رہا ہے. تو ایک ڈائی ہے فاعلن کی ڈائی, ٹھیک ہے, یہ میکسیمم ڈائی جو ہے وہ اس کام کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. کھانے والا, آکلن, کیونکہ اکلا حمزہ کاف لام مادہ ہے کھانے کے لیے استعمال ہوتا ہے, اکلا سے آکلن کھانے والا. اچھا, اس کے بعد کھلانے والا, سود کوئی کھائے گا کوئی کھلائے گا. کھلانے والا جو ہوتا ہے اس کی عربی ہوتی ہے موکلن, موکلن. کوئی کھا رہا ہوگا, کوئی کھلا رہا ہوگا, کوئی اس کو لکھ رہا ہوگا. لکھنے والا, ابھی میں نے آپ کو بتایا کاتبن. کوئی لکھ رہا ہوگا تو کوئی اس پر گواہ بھی ہوگا.
اب یہ ہمیں خوب پتہ ہے کہ گواہی دو کی ہونی چاہیے, ٹھیک ہے, گواہی دو کی ضروری ہے اسلام میں, ٹھیک ہے, چاہے وہ کام غلط ہی کیوں نہیں ہے, لیکن وہ پوائنٹ ہمارے ذہن میں ہے کہ دو گواہ. تو اچھا, گواہی دینے والا وَشَاهِدَ شَاهِدٌ مِّنْ أَهْلِهَا, اور گواہی دی کسی گواہی دینے والے نے اس مونس کے گھر والوں میں سے. گواہی دینے والا شاہدن. اچھا, اور دو ہوں گواہی دینے والے تو وہ کیا بن جائیں گے؟ شاہدانی. ماشاء اللہ. دو گواہی دینے والے شاہدانی. یہ ہمارے پاس کچھ ورڈز ہیں, ان کو سامنے رکھیے گا. حدیث ڈیفینیٹلی آپ کے ذہن میں آگے ہوگی, آپ نے بڑے بڑے دیکھی ہوگی اپنے بورڈز پہ, ہولڈنگز پہ آپ نے اس حدیث کو لکھے ہوئے دیکھا ہوگا. آج گرامیٹیکلی آپ اسے دیکھیں. اب میں حدیث کا متن آپ کے سامنے لکھ رہا ہوں, اس امید پہ کہ آپ اس کو ان شاء اللہ تعالیٰ ان ورڈز کو سامنے رکھتے ہوئے پہچانیں گے ہے کیا یہ فائل کون ہے, فیل کیا ہے. میں ایک ہی کلر میں لکھوں گا تاکہ آپ ذرا تھوڑی سی محنت کریں. لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لعن کا ترجمہ ہم نے کیا تھا کہ اس نے لعنت کی, اس نے لعنت بھیجی. لعن, اب اس کو میں نے ظاہر کر دیا رسول اللہ حالت رفع میں, کیونکہ فاعل ہیں. لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے, لعنت کی ہے. کس کو؟ آکل الربا. کون سا مرکب ہے؟ سود کا کھانے والا مرکب اضافی ہے نا. کھانے والے کے لیے آپ کے سامنے لفظ ہے آکل, اور ربا الربا مضاف کے طور پہ استعمال کریں, الف لام کے بغیر اور ہلکے اعراب کے ساتھ آکلو. اور الربا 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 تینوں اعرابی حالتوں میں ایسے ہوگا, جیسے الدنیا الدنیا الدنیا, ٹھیک. تو آکل الربا. اب چونکہ اس جملے میں یہ مفعول کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے, مفعول حالت نصب میں ہوتا ہے, لہٰذا آکل الربا کی حالت نصب کیا ہوگی؟ آکل الربا. تو لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے سود کے کھانے والے کو, لعنت بھیجی ہے سود کے کھانے والے پر. وَمُؤْكِلَهُ, اور اس کے کھلانے والے کو, یعنی اس کے کھلانے والے پر. اس کو کسر کرنے کی ضرورت تو نہیں نا, یہ سمپل ہے. حالت نصب میں اس لیے موکلون تھا, وہ میں نے اس لیے وکیبلری پہلے آپ کے سامنے لکھ دیا. موکلو ہو تھا اس کا کھلانے والا, اور جب مفعول کے طور پہ آیا تو حالت نصب میں آ گیا وہ موکلہو, اور اس کا کھلانے والے پر. وَكَاتِبَهُ, اور اس کے لکھنے والے پر. اس کے دونوں گواہ, اس کو ذرا کنسٹرکٹ کر لیں تاکہ وہاں پر آپ کو سمجھنے میں دیر نہ لگے. جی, دو گواہ کی عربی ابھی ہم نے کی بتائی ہے, شاہدانی اور اس کے لیے ہم نے ضمیر جو ہے استعمال کر رہے ہیں ہو کی ضمیر, ٹھیک ہے, پہلے ہم استعمال کر رہے ہیں, میں اس کو ساتھ رکھ رہا ہوں. اب دیکھیں یہیں پر ایک چیز کلیئر کرتے چلیں, کیونکہ اس کے دونوں گواہ مفعول کے طور پہ استعمال ہوں گے نا, مفعول ہوتا ہے حالت نصب میں, تو شاہدانی کی حالت نصب لکھ لیں پہلے, شاہدانی کی حالت نصب شاہدینی,
اب شاہدینی جب مضاف کے طور پہ استعمال ہوگا الف لام کے بغیر اور ہلکے اعراب کے ساتھ، مصنع کا اعراب ہلکا کیسے کرتے ہیں؟ نون ڈراپ کر دیتے ہیں، نون ڈراپ کریں تو کیا بچ گیا؟ شاہدئی، شاہدئی پلس ہو، ہو سے پہلے یا ساکن آ جائے تو کیا کرتے ہیں؟ ہو پہ کون سی حرکت آتی ہے؟ سیدھی زیر آتی ہے. شاہدئی ہی اس کے دونوں گواہوں پر لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل ربا و مؤکلہ و کاتبہ و شاہدیہ اور اس کے دونوں گواہوں پر. کلیئر ہو گیا؟ پھر مزید آپ نے فرمایا وقالا، اب اس حدیث میں صرف کالا ورب ہے جو ہم ویسے پڑھ چکے ہیں لیکن ابھی ہمیں پتہ نہیں کہ کالا بنا کیسے، یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی انشاءاللہ. وقالا اور سب نے فرمایا ہم سواؤن، دے آر ایکول اس کام میں، اس فعل میں. جملہ اسمیہ سمپل، انگریزی میں آپ اسے لکھیں گے یا اردو میں لکھیں گے تو آپ کوما لگائیں گے، انورٹیڈ کوماز میں لکھیں گے کہ دے آر ایکول، لیکن عربی زبان میں نو پنکچویشن. وقالا اور آپ نے فرمایا ہم سواؤن، سواؤن برابر کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے، واحد کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، جمع کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، واحد جمع سب کے لیے استعمال ہوتا ہے سواؤن. اس لیے کہیں آپ نے کہا کہ ہم کے بعد سواؤنا آنا چاہیے تھا، نو، یہ سواؤن ورڈ جو ہے یہ واحد جمع دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. قالا اور آپ نے فرمایا ہم سواؤن، وہ سب برابر ہیں. تو ٹاپک ہم نے آج پڑھا تھا جملہ فعلیہ میں فاعل اور مفعول بطور مرکب. تو آپ نے دیکھا کہ دونوں کی ایگزامپل اس میں آ گئی، رسول اللہ فاعل بطور مرکب، مرکب اضافی، آکل ربا مفعول بطور مرکب، مفعول بطور مرکب، مفعول بطور مرکب، مفعول بطور مرکب، اور سمپل جملہ اسمیہ، اور ایک حدیث آپ کو یاد ہو. اور یہ کوئی معمولی حدیث نہیں ہے، ذہن میں رکھیے گا. قرآن مجید میں سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 275 میں ارشاد فرمایا ہے کہ الذین یاکلون الربا، وہ لوگ جو سود کھاتے ہیں، لا یقومون، وہ قیامت کے دن نہیں کھڑے ہوں گے، کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس، مگر ایسے جیسے کہ وہ لوگ کھڑے ہوتے ہیں، وہ کھڑا ہوتا ہے جسے شیطان نے چھو کر باولا کر دیا ہو، بدہواس کر دیا ہو. ذالک بِأَنَّهُمْ قَالُوا إِنَّمَا الْبَيْعُ مِثْلُ الرِّبَا، یہ حال ان کا اس وجہ سے ہوگا کہ وہ کہتے ہیں کہ بزنس بھی تو سود کی طرح ہی ہے، ہاں جی، کیا فرق ہے؟ نفع کمانا مقصد ہے نا، تو کاروبار میں بھی آپ نفع کماتے ہیں تو سود میں بھی فائدہ ہی اٹھا لیا، تو ایک جیسے ہی ہیں. اللہ تعالیٰ نے کوئی اسے دلیل نہیں دی اس کے لیے، صاحب اپنی اتھارٹی جو ہے وہ بیان کی، احل اللہ البیع و حرم الربا، اللہ نے تجارت کو، بزنس کو، کاروبار کو حلال قرار دیا اور سود کو حرام قرار دیا. نہیں پتا تھا، پتا چل گیا. فمن جاءہ موعظۃ من ربہ، بس جس کے پاس اس کے رب کی طرف سے ایک نصیحت آ گئی، فانتہا، پھر وہ باز آ گیا، فلہ ما سلف، تو اس کا جو گزر گیا، وامرہ الی اللہ، اب یہ چھوٹے چھوٹے جملے ہیں، آپ ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں، وامرہ الی اللہ، اس کا معاملہ اللہ کی سپرد ہے، اللہ اس سے خود ہی نپٹ لے گا. اگلے الفاظ ذرا غور سے سنیے گا، ومن عادا، ومن عادا، اور جس نے
دوبارہ کیا. کان کھول کے سن لیں, اولائک اصحاب النار ہم فیہا خالدون, یہ آگ والے ہیں ہمیشہ اس میں رہیں گے. آیت نمبر 278 اسی سورہ مبارکہ کی, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو. وذروا ما بقی من الربا, اگر تھی تمہاری زندگی میں یہ چیز چھوڑ دو, سود میں سے جو کچھ بھی تھا وہ چھوڑ دو. ان کنتم مؤمنین, اگر تم مومن ہو. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا, پھر اگر تم نہیں چھوڑتے. فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, تو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. قرآن مجید میں کسی اور گناہ پر اللہ تعالیٰ کا اتنا غضب نہیں بھٹکتا جتنا اس سود پر ہوتا ہے. نبی اکرم کی ایک اور حدیث ہے, آپ نے فرمایا کہ الربا سبعون حبن, سود کے گناہ کے 70 درجے. ایسروہا, اس کا لوئسٹ لیول جو ہے وہ یہ ہے کہ این ین کی ہر رجلو امہو, کہ آدمی اپنی ماں کے ساتھ نکاح کرے. دکھنے میں تو ایک جیسے ہی ہے, یعنی اس کو اس کے ساتھ جوڑیے. انم البیع مثل الربا, ایک جیسی چیزیں ہیں دیکھنے میں. این ین کے ہر رجل امہ, آدمی اپنی ماں کے ساتھ نکاح کرے, فرق کیا ہے, ایک ہی جیسی چیزیں. احل اللہ البیع و حرم الربا, اللہ نے حلال کیا ایک چیز کو اور دوسری چیز کو حرام کر دیا. ذہن میں رکھیے گا کہ کہنے کو معمولی سی چیز ہے, بات پھر وہی جہاں سے شروع کی تھی میں نے. میں اپنی زندگی میں دیکھوں, اپنے ارد گرد دیکھوں, اپنے قریبی دوستوں بھائیوں کو دیکھوں, آپ اپنے آپ کو دیکھیں, آپ کی زندگی میں کہیں یہ انوالو تو نہیں. یہ الگ بات ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان بھی ہے کہ ایک دور ایسا آئے گا کہ کوئی شخص بھی سود کے غبار سے, اس کے دھوئیں سے محفوظ نہیں رہ سکے گا. وہ ڈائریکٹلی انوالو نہ ہو اس میں, لیکن سود کا غبار دھواں اس کے اندر ضرور جائے گا. باہر کہیں آگ لگی ہوئی ہو, دھواں اٹھ رہا ہو, آپ دروازے بند کر لیں, کھڑکیاں بند کر لیں, پھر بھی کہیں نہ کہیں سے دھواں آپ کے پاس پہنچے گا. کیا کریں گے, سانس بند کر لیں گے, سانس نہیں آپ بند کر سکتے. آپ ڈائریکٹلی اس دھوئیں سے اس کا اثر نہیں لے رہے, لیکن وہ آپ پر اثر انداز پھر بھی ہو رہا ہے. تو یہ دور واقعی ایسا ہے کہ اس دور میں کوئی شخص بھی سود سے پاک نہیں ہے. محترم ڈاکٹر اسرار صاحب تو اس کو ڈیٹیل سے بیان کیا کرتے تھے کہ ہم میں سے ہر شخص جو روٹی کھا رہا ہے کس چیز کی ہے, گندم کی. گندم بیج سے پیدا ہوتی ہے, بیج آپ کو سودی قرضے پہ مل رہا ہے, اس کے لیے پیسٹیسائڈز سودی قرضے پہ آپ کو مل رہی ہے, وہ ملے وہ سودی قرضے پہ لگی ہوئی ہیں. یعنی وہ آٹا جو آپ کے گھر پہ آ رہا ہے, جس کی آپ روٹی کھا رہے ہیں, اس کے پیچھے سود انوالو, لیکن آپ ڈائریکٹلی انوالو نہیں ہیں اس میں. ایک تو یہ درجہ ہے, ایک ہے آپ کا ڈائریکٹلی انوالو ہونا. سمجھ رکھیے, کوشش کیجئے, اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہیے, اور کوشش اس اعتبار سے بھی کرنی چاہیے کہ کیا ہم کچھ نہیں کر سکتے. کم از کم پہلی بات, اگر ہماری زندگی میں شامل ہے تو اسے نکالیں. پہلی چیز, فمن جاءہ موعظۃ من ربہ, اس کے رب کی طرف سے نصیحت آ گئی اور پھر وہ باز آ گیا, تو چلو جو ہو چکا وہ ہو چکا, اللہ کے معاملے اللہ کے ذمہ ہے, اس کا معاملہ اللہ تعالیٰ اس سے خود ہی نپٹ لے گا, ٹھیک ہے. لیکن ومن عادا, جس نے اس کو پھر دہرایا کہ کیا کرے, سب ہی کر رہے ہیں, کیا کریں. سوچئے, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیے, اللہ تعالیٰ بچائے اور ہمیں کوئی کام لے لے ہم سے, شاید ہم کوئی چینج اپنے اندر
اس معاشرے میں اس نظام میں لے آئیں. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.